मुझसे पूछें तो गुर्बत सिर्फ किस्मत का खेल नहीं, हैव और हैव नॉट की तकसीम ना मिट सकने वाली, ना तब्दील हो सकने वाली तकदीर नहीं है, बल्कि ये तो सीधा सीधा फैसला है, किसी भी समाज के गवर्न करने वालों का फैसला। पाकिस्तान की मिसाल ले लें, 22 करोड़ लोगों का मस्कन है 2017 के सेंसस के मुताबिक। दुनिया का छठा बड़ा समाज एज फार एज इट्स आबादी इज कंसर्न्ड। इट्स अ ह्यूज कंट्री ब्रो। इतना बड़ा ह्यूमन रिसोर्स, फिर भी दुनिया के गरीब मुल्कों में से एक, जहां करोड़ों बच्चे बेघर हैं, करोड़ों लोग गुर्बत की लकीर से नीचे रहते हैं, और वो जो लोग गुर्बत की रेखा से थोड़ा बहुत ऊपर हैं वो इतने वल्नरेबल हैं कि सिर्फ एक हादसा उन्हें गुर्बत की उस रेखा से नीचे धकेलने के लिए काफ़ी होता है। अच्छा, यूं भी नहीं है कि पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन का तकरीबन हाफ पाकिस्तान बनने के बाद एक सुबह उठा और अचानक से गरीब हो गया। ये जो 2-2.5 करोड़ बच्चे कचरा चुन रहे हैं, कूड़े के ढेर पर पल रहे हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर इमोशनली, सेक्सुअली, मेंटली अब्यूज़ होकर जीते हैं, ये अचानक से गरीब हो गए। इनके माँ बाप, दादा दादी और उनके माँ बाप अमीर थे, बस ये ब्रोक हो गए। मुझसे पूछें तो ये गुर्बत एक प्रोसेस है, हज़ारों सालों का प्रोसेस, जो सब कॉन्टिनेंट के कास्ट और क्लास सिस्टम पर बनने वाले एलीट कॉलोनियल फाइनेंशियल सिस्टम पर चल रहा है, चलता जा रहा है। और इस तबके की प्रॉस्पेरिटी की जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी, वो पाकिस्तान की इकनॉमिक या यूं कह लीजिए कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की नज़र हो चुकी है। अच्छा, रुकिए, मैं भी अपने अंदर के सोशलिस्ट को कहती हूँ कि अरे थाम रोक। मैं अपनी इन बातों को, जो कि बज़ाहिर आपको लग रहा होगा कि एक ही पेसिमिस्ट अप्रोच दे नाल मतलब गल्लां कर रही है, हालांकि हकीकत में ये काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच है, इन्हें प्रूव करने के लिए कुछ फैक्ट्स आपके सामने लाती हूँ। तो अर्ज़ किया है, बात यह है कि किसी भी सोसाइटी के हैव नॉट तबकात या इंडिविजुअल्स को इकनॉमिकली साउंड करने या पॉवर्टी रिडक्शन के लिए माशी मौक़े क्रिएट करना बहुत ज़रूरी होता है। इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ का अगर कोई इंडिकेटर हो सकता है, आई मीन वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट इंडिकेटर्स, तो वो है आपका एम्प्लॉयमेंट रेट। अब होता ये है कि एम्प्लॉयमेंट रेट को हमारे यहाँ सिर्फ शहरी आबादी के साथ नथी कर देते हैं, जबकि पाकिस्तान की कुल आबादी का तकरीबन 65% देही आबादी पर मुश्तमिल है, और एग्रीकल्चर के लिए अपनी ज़मीन, जबकि डेयरी के लिए अपना माल मवेशी या डंगर होना चाहिए, जो कि अक्सरियत के पास नहीं है। तो ऐसी सूरत में उनके पास मज़ारा, हारी वाली, बॉन्डेड लेबर के अलावा कोई ऑप्शन बचता नहीं है। मतलब और ऑप्शन ही क्या है? मैंने पता है मुझे, ये जो मिनरल वाटर की बोतल उठाकर फील्ड में जाने वाले हमारे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, एक्सपर्ट्स हैं, इन्होंने अभी तक मज़ारा होने को बॉन्डेड लेबर डिक्लेयर नहीं किया, क्योंकि यही तो सानू दस देने हैं कि इंसानी हकूक़ क्या होते हैं और उनकी खिलाफ वर्जी क्या होती है। तो उनकी तसल्ली के लिए टेंशन नहीं लेनी, आप ये समझें कि मैंने ये बात एवं सिंबॉलिकली कर दी है। गैलप पाकिस्तान ने इस इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को असेस करने के लिए बहुत स्मार्ट तरीके से कुछ सर्वेस किए हैं, कुछ बेसिक सवालात पूछकर। सुनिए ज़रा। ऐसे पाकिस्तानियों की तादाद बस आटे में नमक के बराबर है जो अपनी कंपनी बनाकर माड़ा मोटा बिजनेस करते हैं। मतलब कहने का ये है कि पाकिस्तान की कुल आबादी का बहुत थोड़ा सा हिस्सा है जो 51% कारोबारों मतलब 100% कारोबारों को चला रहे हैं। इसमें भी अगर गौर किया जाए तो 60% वो कंपनियां हैं जो कि सिर्फ सर्विसेज फराहम करती हैं और बस 9% ही मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। यहाँ एक बात बहुत अहम है कि हालिया जमहूरी हुकूमतों के दौर में, यानी 2009 से 2017 के दरमियान, स्टार्टअप्स ने अच्छी पेस पकड़ी और लोगों ने नई कंपनियां बनाकर काम शुरू किया। ये फैक्ट्स चेक करें ज़रा।
गैलप पाकिस्तान ने 2009 में ये सवाल पूछा लोगों से कि कितने बड़े हो गए आपको बिजनेस स्टार्ट किए हुए, तो 5 साल से कम उम्र कंपनियां थी 20%, जो कि 2017 तक 49% हो गई। गैलप सर्वेज ने मज़ीद डिग किया इस बिज़नेस फिनोमेनन को पाकिस्तान में, और जो नंबर सामने आते हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं। मिसाल के तौर पर 2009 में और फिर 2017 में गैलप ने सवाल पूछा लोगों से कि जब आपने अपनी कंपनी या बिज़नेस स्टार्ट किया था तो आपको मिलाकर आपके इस बिज़नेस में कुल मुलाजमीन की तादाद कितनी थी। तो 2009 में अराउंड 68% लोगों ने कहा कि जब उन्होंने कारोबार शुरू किया था तो उन्हें मिलाकर उनकी कंपनी में मुलाजमीन की कुल तादाद थी 1, और इनमें से 42% लोगों ने यह जवाब दिया कि कारोबार शुरू करने के बाद से लेकर यह सवाल पूछे जाने तक उनकी कंपनी में मुलाजमीन की टोटल तादाद है 1। 2017 में 42% लोगों ने अकेले ही अपनी कंपनी या बिज़नेस स्टार्ट किया था, जबकि उनमें से 30% ऐसे लोग थे जो कि ये सवाल पूछे जाने तक भी अकेले ही गमे रोज़गार में खप रहे थे। 2009 में 50 से ज़्यादा मुलाजमीन वाली कितनी कंपनियां थी भला? 0। 2017 में बहरहाल 7% लोगों ने यह जवाब दिया कि उनके यहाँ 50 से 100 बंदे काम करते हैं। अच्छा, अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो 2009 में 20 लाख से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वाली कंपनियां थीं सिर्फ 1%, जो कि 2017 में रह गई लेस देन 1%। अब पता नहीं ये टैक्स एवेजन का मामला है या कुछ और, बहरहाल अदाद व शुमार, फैक्ट्स एंड फिगर्स हमें यही बताते हैं। इसी से अंदाज़ा लगा लें कि हमारे यहाँ करोड़ों अरबों का बिज़नेस करने वाले लोगों की कुल तादाद कितनी थोड़ी सी है। आई नो कि ये लिमिटेड सर्वे से हासिल करदा लिमिटेड रिजल्ट्स पर बेस्ड नंबर्स हैं, बट इट गिव्स यू एन आइडिया ना कि 22 घराने हैं अभी तक आबाद, सदर अयूब हजे तिक्कर जिंदाबाद। अच्छा, ये नंबर्स हमारे समाज में सदियों से चले आ रहे इकोनॉमिक इनजस्टिस को शो करते हैं, और इन्हीं नंबर्स में आपको हमारी कॉलोनियल इकॉनमी का रंग भी दिखाई देता है, और इसके साथ साथ फ्री मार्केट की सूरत में दुनिया भर की मईशत को कब्जे में लेने वाला फाइनेंशियल सिस्टम भी नज़र आता है। सीधे लफ्ज़ों में मुनाफा सिर्फ चंद लोगों के पास, ओही चाचे बरनी वाली गल, 1% वर्सेस 99%। Almost all of the wealth and much of the income is going to the top 1%. मुझसे पूछें तो फ्री मार्केट का अपना एक पॉलिटिकल एजेंडा होता है, और फिर फंक्शन करने का भी अपना ही तरीका होता है। ये जो फ्री मार्केट या न्यू लिबरल इकॉनमी है, ये पॉपुलिस्ट हुकूमतों में खूब फलती फूलती है। इसीलिए तो आपको हिंदुस्तान और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पॉपुलिस्ट बयानियों का जो जोर है ना, वो 90s में दिखाई देता है। सरमायादार हुकूमत में होगा और वो प्राइवेटाइजेशन के पाठ पढ़ाएगा, आपको बताएगा कि ट्रेनें चलाना ते जहाज उड़ाना हुकूमत का काम नहीं होता। पाकिस्तान में भी पोस्ट या न्यू लिबरल इकॉनमी को इनकलकेट करने की जिम्मेदारी यहाँ के सरमायादार सियासतदान को सौंपी गई। इन नंबर्स को देखें तो अंदाज़ा होता है कि कैसे रोज़े अव्वल से पाकिस्तानी इकॉनमी चंद लोगों के हाथों तक ही रही है। 2002 से 2017 तक गैलप पाकिस्तान ने लोगों से पूछा कि क्या वो बेरोज़गार हैं या एम्प्लॉयड, और अगर बरसरे रोज़गार हैं तो क्या काम करते हैं। 2017 तक लगभग 100 में से 50 पाकिस्तानियों का जवाब ये था कि वो बेरोज़गार हैं, जबकि 2002 में 60% पाकिस्तानी बेरोज़गार थे। अच्छा, मैं यहाँ एक वजाहत कर दूँ, पता लग गया कल नू इकॉनमी का कोई एक्सपर्ट मतलब एक वो एतराज़ उठा दे या कहे कि बाजी अफशां तुसी ते अद्धे तो बहुते पाकिस्तान नू बेरोज़गार कर दिता, सरकारी दादो शुमार ते कुछ होर दस रहे। बात क्यों है कि इकॉनमी की टर्म में वो शख्स बेरोज़गार है जो काम करना चाहता है और जॉब की तलाश में है, और यहाँ हम ये कह रहे हैं कि 60% पाकिस्तानी कोई जॉब नहीं कर रहे। जी, सर्वे में 80% ख़वातीन ने ये जवाब दिया कि ना तो वो कोई काम कर रही हैं
اور نہ ہی کسی جاب کی تلاش میں ہیں۔ مطلب ہماری آدھی آبادی کا 80% اتنا بڑا ہیومن ریسورس یا تو ان پیڈ لیبر میں ضائع ہو رہا ہے یا پھر ایویں تسی کر لو اکانومی چنگی۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ یہ 2017 میں جن لوگوں نے کہا کہ وہ کوئی کام کاج کرتے ہیں ان میں سے 7% یعنی 100 میں سے 7 پاکستانیوں کا جواب یہ تھا کہ وہ ایگریکلچر سے جڑا کوئی کام کرتے ہیں۔ ہم سنتے آئے ہیں، پڑھتے آئے ہیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، لیکن صرف 7% لوگ زراعت سے وابستہ۔ میرا خیال ہے ان نمبرز کو تھوڑا ڈگ کرنا چاہیے۔ 2004 میں 13% پاکستانیوں نے کہا کہ وہ ایگریکلچر سے جڑا کوئی کام کرتے ہیں، اور ان نمبرز میں بہتری آئی 2009 میں جب 17% پاکستانی زراعت کے شعبے سے وابستہ دکھائی دیے۔ انہوں نے سروے میں یہی جواب دیا۔ ایسا کیا ہوا کہ 8 برسوں میں یہ نمبرز سکڑ کر 7% پر آ گئے؟ یہ ابھی جو گندم کے کسان کا حال ہوا ہے آپ نے بھی دیکھا ہی ہوگا، اور پھر یہ فری مارکیٹ اکانومی والے جس طرح سے چھوٹے کسان کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ وہ دن دور نہیں ہے کہ یہ کسان خود کو بیگار والے خانے سے نکال کر بے روزگار والے خانے میں درج کروانے پر مجبور ہو جائیں۔ جب بزنس کا یہ حال ہوگا، زراعت کا شعبہ یوں تباہ ہوگا، تو پھر لوگوں کے پاس تو نوکری کے علاوہ کوئی آپشن بچتا ہی نہیں ہے۔ سیٹ کی نوکری، سرمایہ دار کی نوکری، ٹھیکیدار کی نوکری، ریئل اسٹیٹ کی نوکری۔ 2004 میں 100 میں سے 34 پاکستانیوں نے کہا کہ وہ کوئی نوکری کرتے ہیں، مطلب 34% پاکستانی، اور 2017 تک یہ نمبر 48% پر پہنچ چکا تھا، یعنی آلموسٹ آدھے پاکستانی۔ فری اکانومی کی چھتر چھایا میں ایک اور سیکٹر نے دنیا میں جنم لیا، اور وہ ہے گگ اکانومی کا سیکٹر، جہاں بظاہر تو کوئی رائڈر اپنی مرضی سے ایک آؤٹ لیٹ سے جنک فوڈ اٹھائے گا اور آپ کے دروازے پر لے کر حاضر ہو جائے گا، یا پھر کوئی آن لائن ڈرائیور کسی چراغ کے جن کی مانند اپنی سواری سمیت آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائے گا۔ لیکن آج بھی ان مزدوروں کے لیے کوئی اپ ڈیٹڈ لیبر قوانین نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی ایسا پلان جو کہ رینی ڈیز میں انہیں تحفظ فراہم کر سکے۔ گگ اکانومی کا اگر اثر دیکھنا ہے نا آپ نے، تو یہ نمبرز دیکھیں ذرا۔ گیلپ پاکستان نے پوچھا لوگوں سے یہ سوال کہ آپ کو تنخواہ کیسے ملتی ہے، تو 100 میں سے 39% پاکستانیوں نے کہا کہ وہ ماہانہ تنخواہ پر کام کرتے ہیں، جبکہ 25% پاکستانی مطلب 100 میں سے 25 افراد نے یہ کہا کہ وہ ڈیلی ویجز پر کام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو پروف چاہیے نا یہ گگ اکانومی کے امپیکٹ والے میرے پوائنٹ کا، تو یہ سنیے ذرا کہ 2008 میں جب گیلپ نے یہ سوال پوچھا تھا لوگوں سے، تو اس وقت 87% پاکستانیوں کا جواب تھا کہ وہ ماہانہ تنخواہ پر کام کرتے ہیں، اور صرف 9% پاکستانیوں نے یہ کہا تھا کہ وہ ڈیلی ویجر ہیں۔ تو اکانومی کا سٹرکچر بدل رہا ہے صاحبان عقل و دانش دنیا بھر میں۔ یہ لاہور اور اس کے مضافات میں رہنے والے جو ہمارے کامریڈز ہیں، ان کی خدمت میں مؤدبانہ گزارش ہے کہ ریلوے اسٹیشنوں پر کلیوں کے ساتھ سیلفیاں بنانے یا فیکٹری ملازمین مزدوروں کے ساتھ نعرے شعرے لگانے کے ساتھ ساتھ یہ گگ اکانومی کے ساتھ جڑے ہوئے ڈرائیورز، رائڈرز اور آن لائن کمپنیوں کے مزدور ملازمین کے لیے بھی تھوڑی آواز بلند کریں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں ایک دفعہ پھر تصویر کا وہ رخ دکھا رہی ہوں جو تھوڑا ڈارک ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ فائنینشیل سسٹمز میں چلتی گڑبڑ کو سمجھنے سے ہی چیزوں میں بہتری آئے گی۔ آپ یہ دیکھیے کہ 100 میں سے 33 پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آج ان کی نوکری گئی تو دوبارہ بڑی مشکل سے ملے گی۔ یہ میں بات کر رہی ہوں 2017 کے گیلپ سرویز کی، جس کے مطابق 43% پاکستانی اس وقت ایسے تھے جنہیں نوکری کی تلاش میں 2 برس سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا تھا۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر حالات ایسے ہی رہے اور فائنینشیل رائٹس نہ ملے
تو رائٹس ہو سکتے ہیں۔ 100 میں سے 60 پاکستانی مطلب 60% یہ سمجھتے ہیں کہ بے روزگاری جرائم میں اضافے کا سبب بنے گی، جبکہ 39% پاکستانیوں کا یہ ماننا ہے کہ اگر حالات یہی رہے تو دنگے ہو سکتے ہیں۔ تو سمجھ میں تو یہی آتا ہے کہ فوڈ انفلیشن اور انرجی کرائسس کے بعد شاید پاکستانیوں کے لیے ان امپلائمنٹ ایک بیسک مسئلہ ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں ہی نوکری نہیں مل رہی۔ اگر میں انٹرنیشنل مارکیٹ کی بات کروں تو حالات وہاں پر بھی دیگرگوں ہیں۔ پھر ہمارا پازیٹیو امیج یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ نو جوکس اپارٹ، 1979 میں جب گیلپ پاکستان نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا آپ کا کوئی فیملی ممبر باہرلے ملک گیا ہوا ہے کمانے کے لیے، تو 12% پاکستانیوں نے جواب دیا تھا کہ ہاں۔ اب یہ نمبر 2017 کے سروے ریزلٹس کے مطابق سکڑ کر 5% رہ گیا۔ تو ابھی تک کے اس ڈیٹا پھول پھلارے سے شاید یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ گزشتہ 7-8 دہائیوں کے دوران پاکستانی عوام یہ سمجھ چکے ہیں کہ ہماری حکومتیں بزنس، منافع خوروں اور مانیٹری پالیسیوں کو ریگولیٹ کرنے میں کچھ خاص کامیاب ہوئی نہیں ہیں، یا پھر یوں کہہ لیں کہ اوور آل پوری دنیا میں ریاستوں اور جمہوریتوں کو پاپولسٹ بیانیوں نے اس بری طرح سے ہائی جیک کر لیا ہے کہ وہ فری مارکیٹ اکانومی کو یا انت اخیر کیپٹل انواع منافع خوری کو کسی بھی طرح سے ریگولیٹ کرنے کی صلاحیت کھو چکی ہیں۔ جو بھی ہو، اکانومی کا پہیہ غریب کے حق میں چلنے کی ایک ہی صورت دکھائی دیتی ہے، اور وہ یہ کہ اسٹیٹ اور ڈیموکریسیز مانیٹری پالیسیوں کو ریگولیٹ کریں۔ گیلپ پاکستان نے پوچھا پاکستانیوں سے کہ آپ کے خیال میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کی ریزن کیا ہے، تو 100 میں سے 51% پاکستانیوں کا جواب تھا کہ فوڈ انفلیشن حکومت کا نکما پن ہے۔ یہ میں 2017 کے گیلپ سروس کی بات کر رہی ہوں، اور اس کے مطابق 100 میں سے 62 مطلب 62% پاکستانیوں نے یہ رائے دی کہ اوور آل مہنگائی کی ذمہ داری حکومت کے سر ہے۔ اور دلچسپ بات، 24% پاکستانیوں نے ہی کرپشن کو بری معیشت کی وجہ قرار دیا۔ اور اگر میں دوسری ریزنز کی بات کروں تو غلط مانیٹری پالیسیوں اور حکومت کا اصل مسائل پر توجہ نہ دینا، یہ ایسی وجوہات ہیں جن کے بارے میں کل ملا کر 71% پاکستانی سیم پیج پر ہیں۔ ظاہر ہے جب ایک شہری ہی ریاست کی مانیٹری پالیسیوں سے خوش نہیں ہوگا تو وہ ٹیکسز دینے میں تو ہچکچائے گا۔ گیلپ پاکستان کے 2017 کے سروے کے مطابق 100 میں سے 50 سے زائد پاکستانی ٹیکسز کو انفیئر سمجھتے ہیں، اور گیلپ نے 2002 سے 2017 کے درمیان تقریباً ہر سال ہی یہ سوال لوگوں سے پوچھا، ریگارڈلیس آف دا گورنمنٹ، مطلب وہ سویلین ہے، نیم سویلین ہے یا عسکری، تو 50% سے زائد پاکستانی ہی ٹیکسز کو انفیئر سمجھتے ہیں، اور اتنے ہی پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ ٹیکسز ضرورت سے زیادہ ہیں۔ دوسرے لفظوں میں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ حکومتیں غریبوں سے ٹیکسز لے کر امیروں کو سبسڈائزڈ کروا رہی ہیں۔ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی۔ اسی لیے تو لوگ کسی سرکاری یا فارمل وے میں بزنس سٹارٹ کرنے سے تھوڑا اوائڈ کرتے ہیں۔ اچھا، گیلپ نے جب لوگوں سے پوچھا کہ خدا نخواستہ اگر کوئی فائنینشیل کرنچ آ جاتا ہے تو آپ لون کہاں سے لیں گے، تو 2005 میں 100 میں سے 21 پاکستانیوں نے کہا کہ وہ بینک سے قرض لے لیں گے، لیکن 2017 میں یہ نمبر 8% پر چلا گیا۔ اسی طرح سے وہ پاکستانی جنہوں نے یہ کہا کہ وہ کسی فائنینشیل کرنچ کی صورت میں فیملی یا فرینڈ سے قرض اٹھائیں گے، ان کی تعداد 70% سے بھی زیادہ تھی۔ That tells you the whole story۔ اچھا، اب ان لوگوں کی بات کر لیتے ہیں جو بینکوں سے قرض لینے پر مجبور ہیں۔ یہ نمبرز بھی دلچسپ ہیں۔
ان میں سے 33% وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی کلاس یا اپنے سوشل سٹیٹس کو مینٹین کرنے یا پھر اپنے تو اتے والی کلاس نال اڈا لانا سے بینکوں سے گاڑیاں لیں. ان کی بات پھر کبھی کر لیں گے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ 46% قرض ان لوگوں نے لیا جو ایگریکلچر سے وابستہ ہیں. تو یہ جو مارکیٹ سے مایوس ہو کر گندم کی فصل سڑک پر پھینک کر گھر واپس جا رہا ہوتا ہے چھوٹا کسان, اس نے کھاد, بیج, پیسٹیسائڈ سب کچھ بینک سے قرض اٹھا کر ہی خریدے ہوتے ہیں. خیر ساڈا جے کچھ لینا دینا ہے تو صرف اس گل دے نال کہ اکانومی فارمل کرنی ہے. بھائن اکانومی فارمل کرنے سے پہلے اگر پاکستان کا کلاس سٹرکچر سمجھ لیا جائے تو نہیں. اگر 2017 کے گیلپ سرویز کے مزید فیکٹ اینڈ فگرز آپ کے ساتھ شیئر کروں تو اس وقت 100 میں سے 90 پاکستانی خود کو انفلیشن سے افیکٹڈ فیل کر رہے تھے, جبکہ 92% پاکستانی پیٹرول اور بجلی کی بڑھتی قیمتوں سے پریشان دکھائی دیتے تھے. اسی لیے تو جب گیلپ نے پوچھا لوگوں سے کہ بجٹ بناتے وقت حکومتوں کو کس بات کا خیال رکھنا چاہیے, تو گزشتہ 4 دہائیوں کے دوران 90% سے زائد پاکستانیوں نے یہ بولا کہ حکومتوں کو تعلیم, صحت اور روزگار پر دھیان دینا چاہیے. اگر ڈیفنس کی بات کروں تو 2005 میں جب جنرل سید پرویز مشرف صاحب صدر پاکستان تھے تو 5% لوگوں نے کہا کہ حکومت کو ڈیفنس پر بھی دھیان دینا چاہیے. مجھ سے پوچھیں تو پاکستانی اکانومی ایک بڑی معیشت ہے, کروڑوں لوگ, ہیوج جی ڈی پی, بے تحاشا ریسورسز. ہاں بس مس مینجمنٹ, فری مارکیٹ اکانومی, ہماری پاپولسٹ اپروچ اور کلونیل سوچ اور رویے یہ چیزوں کو خراب سے خراب کر رہے ہیں. مگر مجھ سے پوچھیں تو کروڑوں لوگوں کے اس سماج کو زیادہ دیر تک معاشی ناانصافی کی زنجیروں میں جکڑ کر رکھا نہیں جا سکتا. بہرحال کیپٹل کا اپنا ایک میکانزم ہوتا ہے جو ہیومن ریسورس کے ساتھ مل کر بڑے سے بڑا انقلاب لا سکتا ہے.